अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज हम बात करेंगे उनसरी का जो कसीदे का जो तमहीद है बाद नवरोज़ी जिसका उन्होंने उन्वान रखा है उस पर हम बात करेंगे। बाद नवरोज़ी यानी नवरोज़ की हवा। ये अदबियात ईरान में अदबियात फ़ारसी में पुराने ज़माने में कसीदे लिखने का जो है शायरों को बड़ा शौक़ था। वो काफ़ी पहले ज़माने से था, यानी सासानी दौर से पहले की ये रिवायत रही है। अब कसीदे का जो आम तौर पर तरीक़ेकार था लिखने का वो ये था कि पहले बादशाह की तारीफ़ें डायरेक्टली शुरू नहीं की जाती थी। उसके लिए क्या किया जाता था, पहले किसी ख़ास मंज़र को सामने लाया जाता था। अगर हम बहार की बात करें तो पहले बहार का जो नक्शा है खींचा जाता था। उसके बाद बहार में सूरज हो, चाँद हो, किसी ख़ास चीज़ या कोई ख़ास फूल, उससे बादशाह की तशबीह दी जाती थी और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता बादशाह की तारीफ़ें की जाती थी। लेकिन डायरेक्टली जो है हम ये देखते हैं कसीदों में कि डायरेक्टली किसी बादशाह की तारीफ़ें शुरू से ही नहीं की जाती। तो यही जो तरीक़ेकार अपनाया है यहाँ उनसरी ने अपनाया है। उन्होंने महमूद गज़नवी के मदह में ये कसीदा लिखा है जिसकी तमहीद हमारे यहाँ सिलेबस में रखी गई है बाद नवरोज़ी। अगर हम इसका ख़ुलासा देखें तो ये क्या है, नवरोज़ की जो हवा है उसकी तारीफ़ें की गई है। इन चंद जो तमहीदी कुछ अशार इन्होंने यहाँ हमारे सिलेबस में रखे हैं उनके, हालांकि ये बहुत बड़ा कसीदा है। तो नवरोज़ क्या है इस पर बात करेंगे। नवरोज़ ईरान वस्त एशिया में सदियों से मनाया जा रहा है। नवरोज़ पहले फरवरदीन से शुरू होता है। यानी पहले फरवरदीन का क्या मतलब है, अंग्रेज़ी में 21 मार्च जो है वो ईरानी कैलेंडर का पहला दिन होता है। उसे पहले महीने को फरवरदीन कहते हैं और फरवरदीन जो है उसके पहले दिन को नवरोज़ कहते हैं। नवरोज़ जो है वो 13 दिनों तक जारी रहता है, यानी 1 फरवरदीन से 13 फरवरदीन तक जो है ये नवरोज़ का दौर चलता है और 13वें दिन जो है ये ख़त्म होता है। अंग्रेज़ी महीनों के 21 मार्च से जैसे मैंने कहा शुरू होकर 3 अप्रैल तक मुसलसल ईरान में और वस्त एशिया में मनाया जाता है। नवरोज़ बग़ैर किसी मजहबी अमल दखल के एक तारीख़ी त्यौहार है जिसे ईद भी समझा जाता है ईरानी तमद्दुन में, तहज़ीब में। इसके पहले दिन लोग नए पकवान, नए कपड़े, रिश्तेदारों के यहाँ आना जाना शुरू करते हैं। रिश्तेदारों, दोस्त, अहबाब जो हैं उनके पास जाते हैं, उनके घरों को जाते हैं, घरों को सजाया जाता है, ढोल बजाया जाता है, मिठाइयाँ बाँटी जाती हैं। ये कुछ इलाक़ों में ये रिवायतें हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर जो है नवरोज़ का क्या रोल है, इसको 21 मार्च को माना जाता है इंटरनेशनल जो है डे के तौर पर, और इस दिन जो है पेड़ पौधे लगाए जाते हैं। और जैसे कि आप देखते हैं सोशल मीडिया पर बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर हों, स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हों, वो फ़ोटो खींचते हैं पेड़ लगाते लगाते, जिससे जो है इस चीज़ को आम करने में जो है एक रोल अदा किया जाता है। उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और दूसरे इलाक़ों में इस दिन जो है औरतों को खाने के लिए बुलाया जाता है। एक बड़ा प्ले ग्राउंड में लोगों को जमा किया जाता है और लोगों को खुश किया जाता है। तो ये तरीक़ेकार है इसका। इस चीज़ पे मैं मज़ीद बहस नहीं करना चाहूँगा क्योंकि नवरोज़ जो है ये एक बैनुल-अक़वामी सतह पर आजकल मनाया जाता है। जहाँ तक ईरानी अदबियात और नवरोज़ का ताल्लुक़ है, ऐसा कोई एक शायर नहीं है जिसने नवरोज़ पर लिखा है या शेर कहे हैं। हम देखते हैं ख़याम हो, रोदकी हो, फ़िरदौसी हो या इससे पहले बहुत सारे शायरों ने जो हैं इस पर अपना लोहा मनवाया है, यानी इसकी तारीफ़ें लिखी है, इस पर निगारशात लिखे हैं। सिर्फ़ नस्र में नहीं लिखी हैं बल्कि नज़म में भी लिखी है। तो नस्र और नज़म दोनों चीज़ों में जो है हम नवरोज़ की तारीफ़ें देखते हैं।
اب جو میں ڈائریکٹلی بات کروں گا نوروز میں جو اشعار ہمارے سلیبس میں ہیں ان پر. باد نوروزی ہمی در بوستان بتگر شود، تاج سنش ہر درختی لعبتی دیگر شود. باد نوروز یعنی نوروز کی ہوا، ہمی کا مطلب ہے کنٹینیوٹی، در بوستان باغ میں، بوستان میں. بت گر شود، بت گر کہتے ہیں بت بنانا، لیکن یہاں بت کا مطلب وہ نہیں ہے کہ جیسے ہم جو ہے کوئی اسٹیچو رکھیں پتھر کا وغیرہ. بت سے یہاں مراد ہے جو پانی کا قطرہ، صبح شبنم کا قطرہ جو ہے پانی پر چڑھتا ہے، یہ پودوں پر چڑھتا ہے، تو اس کو شاید نے تشبیہ دی ہے بت سے. یعنی صبح کی ہوا جو ہے یہ بوستان میں یا باغوں میں سبزہ زار پر، پھولوں پر جو ہے بت چڑھاتی ہے، یعنی پانی کا جو قطرہ ہے ان پر لگاتی ہے، شبنم کے قطرے ان پہ لگاتی ہے. اس سے کیا ہوتا ہے؟ تاز صنعش، تاکہ اس کی صنعت غری سے. صنعت سے مراد یہاں پانی کا قطرہ بھی ہو سکتا ہے، اور صنعت سے مراد خدا کی کاریگری بھی ہو سکتا ہے. دونوں مفہوم میں اس کو لے سکتے ہیں. ہر درختی، ہر درخت جو ہے یا ہر پیڑ پودا جو ہے یا ہر سبزہ کا جو وہ ایک ایک پتیاں، سبزے کا ایک ایک جو پتی ہے، لعبتی دیگر شود. لعبت کہتے ہیں صورت کو، شکل کو، یعنی اس کی صورت، شکل و صورت میں، اس ہر درخت کی شکل و صورت میں، ہر پتے کی شکل و صورت میں جو ہے وہ ایک دوسری لعبت بن جائے، یعنی ایک دوسری صورت بن جائے، یعنی اس میں نکھار آ جائے. اس شبنم کے قطرے سے جب صبح کی ہوا آ جاتی ہے تو فوٹوسنتھسس کے عمل سے دن بدن اس میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو اس اضافے کی وجہ سے جو ہے اس کی خوبصورتی میں نکھار آ جاتا ہے، اس کا جو وسعت اس میں پیدا ہو جاتی ہے. تو اصل میں جو ہے یہ محمود غزنوی کی تعریف میں کہا گیا ہے. تو تشریح میں ہم محمود غزنوی کے حوالے سے اس کی تشریح کریں کہ جو محمود غزنوی جو ہے یہ ان بتوں کی طرح بادشاہ رہا ہے، ان پانی کے شبنم کے قطروں کی طرح جو نوروز کی ہوا سے آتا ہے، یہ پیدا ہو جاتے ہیں. اور پھر جو ہر درخت، ہر ٹہنی پر جہاں جہاں یہ پانی کے قطرے لگ جاتے ہیں، سبزوں پر لگ جاتے ہیں، تو ان کی صورت بدل جاتی ہے. یعنی ان سے جو ہے محمود غزنوی کی رعایا میں جو ہے ایک نکھار آ جاتا ہے، یعنی ان کی آسائش میں، آسودگی میں جو ہے نمایاں تبدیلی آ جاتی ہے. پھر ہے دوسرا شعر. باغ ہمچن کلبہ بزاز پردیبہ شود. باد ہمچن طلبہ بزاز پر انبر شود. باغ یعنی جو باغ ہے، ہمچن کلبہ بزاز، بزاز کا جو جس میں وہ کپڑے رکھتا ہے، چھوٹا گھر یا دکان جس کو کلبہ کہیں گے ہم، اس میں جو باغ ہمچن کلبہ بزاز پر دیبا شود. دیبا کا مطلب ہے ریشمی رنگین. جو باغ ہے اس بزاز کا، جو کپڑے بیچنے والا آدمی تو اس کو بزاز کہتے ہیں، اس کا دکان جو ہے وہ مختلف رنگین کپڑوں سے، ریشمی رنگین کپڑوں سے وہ بھر جاتا ہے. بعد ہمچن طلبہ عطار پر انبر شود. ہوا جو ہے، بعد جو ہے ہمچن جیسے طلبہ عطار، جو عطر بیچنے والے کا جو ڈبہ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں طلبہ عطار. پر انبر یعنی انبر سے بھر جاتا ہے. انبر سے مراد خوشبو، یعنی یہ باغ جو ہے وہ ایک دکاندار کے دکان کی طرح ریشمی لباس سے خوبصورت بن جاتا ہے. کشنگ جس کو ہم فارسی میں کہیں کشنگ ہو جاتا ہے. اور ہوا جو ہے عطر بیچنے والے عطر کے ڈبے کی طرح جو ہے بھر جاتا ہے جو ہوا. یعنی محمود غزنوی کی تعریفوں میں اس طرح سے مبالغہ آمیزی کی جاتی ہے قصیدوں میں. یعنی اس کو باغ کو، یعنی اس سماج کو جو ہے تشبیہ دی جاتی ہے بزاز کی دکان کی طرح جو ریشمی کپڑوں سے بھرا ہوا ہو. اور ہوا جو ہے وہاں جو چلتی ہو اس سماج میں، ہوا ایسی چلتی ہو کہ جو عطر بیچنے والے کا ڈبہ جو ہے وہ جس طرح سے عطر سے بھرا ہوا ہوتا ہے، مشک سے بھرا ہوا ہوتا ہے،
اس طرح سے جو ہے یہاں محمود غزنوی کے باغوں کی ہوا خوشبودار ہوتی ہے۔ تو یہ جو ہے تعریفیں کی جاتی ہے محمود غزنوی کی، لیکن ہے یہ تمہید۔ اب نیکسٹ شعر جو ہے، سو سنش سیم سفید از باغ بردارد ہمی باز ہمچن عارض خوبان زمین اخضر شود۔ سوسن کہتے ہیں پھول کو، لیکن اس کا رنگ جو ہے اس کا رنگ تھوڑا خاکی ہوتا ہے، سفید ٹائپ ہوتا ہے، جو زیادہ خوبصورت باقی پھولوں کے بنسبت نہیں دکھائی دیتا ہے، خاکی رنگ۔ سو سنش سیم سفید، سیم چاندی کو کہتے ہیں، سفید سفید کا مطلب ہے سفید، یعنی جو پھول سوسن کا پھول ہے اس کا، یہ اکثر ان لوگوں سے تشبیہ دی جاتی ہے جن کا جسم کمزور ہوا ہو، ان کو کہتے ہیں کہ آپ کی صورت سوسن جیسی ہو چکی ہے، سوسن پھول جیسے، یعنی اگر اس کے چہرے سے خوبصورتی اور نمایاں نہ ہو، سرخ رنگینی نمایاں نہ ہو، تو اس کو کہتے ہیں کہ تمہارے چہرے کا رنگ سوسن کیوں ہو گیا ہے۔ تو سوسنش یعنی اس کے جو بھاگ میں جو سوسن کا رنگ تھا، سوسن سے مراد جو موسم سرما کی وجہ سے جو وہ خوبصورت رنگینی نہیں تھی، سوسنش یعنی اس باغ میں جو سیم سفید چاندی جیسے رنگ کی سوسنی رنگ پڑا ہوا تھا اس باغ میں، از باردارد ہمی، بردار یعنی اٹھاتا ہے، ہمی اٹھاتا رہتا ہے آپ کے بھاگوں سے، یعنی آپ کی سوسائٹی سے جو جتنی بھی غلطیاں، جتنی بھی برائیاں وہاں ہیں، جتنی بھی کمزوریاں ہیں، سوسن کی طرح سیم سفید چاندی کی طرح ان کا رنگ ہو چکا تھا، تو وہ چیزیں جو ہیں اس نوروز کی ہوا سے وہاں اڑائی جاتی ہیں، یعنی وہاں رکھی نہیں جاتی ہے، ان میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ بعض ہم چن عارض خوبان زمین اخضار شود، بعض کا مطلب ہے پھر سے، ہم چن جیسے، عارض خوبان خوبصورت لوگوں کے چہروں کی طرح، عارض چہروں کو کہتے ہیں، زمین اخضر شود، زمین جو ہے اخضر ہو جاتی ہے، اخضر سے مراد سرسبز یا شاداب، یعنی یہ زمین جو ہے پھر سے سرسبز اور شاداب ہو جاتی ہے اس نوروز کی ہوا کی وجہ سے۔ نوروز کی ہوا جو ہے اس کو محمود غزنوی سے تشبیہ دی گئی ہے۔ پھر ہے، روی بندے ہر زمینی حلیہ چینی شود، گوشوارے ہر درختی رست یہ غو